ابتدا रब जलील के बाबरकत नाम से, जो एक अकेला वाहिद और यकता, जिसने हवा को भी रंग बनाकर कायनात की रंगीनियों में इजाफा किया, जिसने पानी को बेबू और बेजायका बनाकर हमारे लिए तस्कीन का सामान किया, जो एक पत्थर में पलने वाले कीड़े का राज़िक, जो एक सीप के पेट में बनने वाले मोती का खालिक, जो कायनात की वसतों में फिरने वाले किसी भी सैयारे और सितारे का रहनुमा, जो कतरे को गौहर करता है और गौहर को गौहर नायाब, जो मुझे मैं करता है और आपको आप। और इन तमाम तारीफ़ों के बाद जिस ज़ात का जिक्र उसकी तारीफ़ में ज़मीन और आसमान के ख़लाबे मिलाऊँ तो कम, मगर दरिया को ये कहकर कूज़े में बंद करूँगा, बादस खुदा बुज़ुर्ग तो ही, किस्सा मुख्तसर। जनाब, प्रोग्राम शब सुखन और मैं आपका मेज़बान आरजी मुस्तफ़ा कुरैशी आपकी खिदमत में आदाब और सलाम पेश करता है। ये प्रोग्राम मैं आपके लिए जुमेरात से लेके इतवार तक रात 10 से 11 हमारा साथ होता है। हफ्ते के दिन ये साथ 10 से 12 तक होता है। शेर व शायरी पे मबनी है प्रोग्राम, जिसमें आप अपने खूबसूरत और प्यारे शेरों के साथ हमारे साथ शामिल होते हैं और कुछ थोड़ी बहुत शायरी मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। बुनियादी तौर पर शायरी का एक प्रोग्राम जो आप सबकी समाअतों की नज़र करता हूँ। और जनाब, इस प्रोग्राम में आप शामिल हो सकते हैं अपने टेलीफोन कॉल्स के ज़रिए। फ़ोन कॉल करने का तरीका बहुत आसान, अपने मोबाइल से 0315000824 जी 0315008824 पे आप रब्ता करके हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। उसके अलावा फेसबुक पर भी आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं और अपने कमेंट्स देकर अपनी राय का इजहार करके आप हमारे साथ शामिल हों तो हम आपको आपके कमेंट्स को पढ़ के आपको अपने साथ इस गुलदस्ते में शामिल करते हैं। और जनाब, प्रोग्राम का आगाज़ एक कॉल से करते हैं। जनाब, आज देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। और कॉल मिलके कट गई। चेहरे पे मेरे जुल्फ को फैलाओ किसी दिन, चेहरे पे मेरे जुल्फ को फैलाओ किसी दिन, क्या रोज़ गरजते हो बरस जाओ किसी दिन। राजों की तरह उतरो मेरे दिल में किसी शब, राजों की तरह उतरो मेरे दिल में किसी शब, दस्तक पे मेरे हाथ के खुल जाओ किसी दिन, चेहरे पे मेरे जुल्फ को बिखराओ किसी दिन। कॉल लेते हैं जनाब, उसके बाद इसको मुकम्मल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन कहाँ से है हमारे साथ? कराची औरंगी टाउन से। कौन सा बात कर रहे हैं? कराची औरंगी टाउन से अमल खान। अमल खान जी, अमल खान साहब जी, आपके प्रोग्राम पसंद है, इस वजह से कॉल प्रोग्राम में शरीक हो गया। आपकी बहुत मोहब्बत जनाब कि आप मेरे प्रोग्राम को पसंद करते हैं और मेरे प्रोग्राम में शामिल हुए। और शायरी से भी बहुत बड़ा मोहब्बत है, आप शायरी वाले प्रोग्राम करते हैं, तो इस वजह से मैंने बोला भाई से बात कर लो कि भाई आपके प्रोग्राम में बड़ी मोहब्बत है। आपकी बहुत मोहब्बत। कुछ सुनाएंगे आप हमें शायरी में? मैं खुद पश्तो वाला हूँ, पश्तो में सुना सकते हैं, लेकिन उर्दू का कोई समझ नहीं है। चलिए, आप पश्तो में सुनाइए, लेकिन उसका मतलब भी बताइएगा ताकि सुनने वालों को भी समझ में आए। मतलब तो अच्छा, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन आपको पता है हम उर्दू की जो तेरे टांगे सारे तोड़ देते हैं ना। नहीं, कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं है। कोशिश कर लीजिए, एक शेर सुना के उसका थोड़ी बहुत आप मुझे मतलब समझा दीजिएगा, थोड़ा बहुत मैं समझा दूंगा, सुनने वालों की समझ में तो शायद सारा ही आ जाए। सोफियाना कलाम है। जी जी, इरशाद। बिल्कुल, सोफियाना कलाम है जी, इरशाद। तुम रगे इंसान अब जहान का करे ओ पड़े, हम पर समंदर के तूफान का करे ओ पड़े। मकसद ये है कि इंसान से सवाल करते हैं कि कितनी ठोकरें खाया तुमने जहान के ऊपर। फिर ये इसका जवाब खुद देते अगले जुमले में,
समंदर के ऊपर तूफान की टोकरी लिखा है, यानी नूह अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है। सही, नूह अलैहिस्सलाम के कौम की तरफ इशारा है। सही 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 उधर भी तुमने समंदर के ऊपर तूफान के टोकरे खाया। सही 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 सही। और इसकी अगली जुमले तो बहुत है, लेकिन उर्दू में सही तफसील नहीं बता सकते, तो काफी है। चलिए यही बहुत है, कोई बात ठीक नहीं। है। और आइंदा प्रोग्राम में शामिल होने के लिए मैं थोड़ा सा अपना मसले याद करके फिर सुना दूंगा, क्योंकि मेरे को नंबर याद नहीं था। अभी आपने नंबर तफसील के साथ बताया, इसलिए मैंने बोला चलो ट्राई करता हूँ, नंबर याद हो जाए। चलिए कोई बात नहीं साहब, आप इंशाल्लाह जब भी आए। अगले प्रोग्राम, आपका प्रोग्राम कब होगा फिर? जुमेरात से इतवार तक 10 से 11 मेरा आपका साथ होता है जनाब। जुमेरात से इतवार तक जी, कल इंशाल्लाह एक गजल मुकम्मल सुनाऊंगा। चलिए हमें इंतजार रहेगा। बहुत शुक्रिया अब्दुल खान साहब, अपना बहुत ख्याल रखिएगा जनाब। अल्लाह हाफिज। और जनाब हम बात कर रहे थे चेहरे पे कभी जुल्फ को बिखराओ किसी दिन, और हमारे पास एक अलर्ट, लेकिन उससे पहले कॉलर है, कॉल लेते हैं जनाब, फिर देखते हैं कि कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। कुरैशी भाई। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन कहाँ से है हमारे साथ? मंसूर अली बोल रहा हूँ, कराची संजानी टाउन। जी मंसूर साहब, और खैरियत से आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए अल्लाह करम। क्या सुनाएंगे? जी सुनाना तो भाई। जी जी इरशाद। वे इश्क करने के भी आदाब हुआ करते हैं, हाँ, जागती आंखों के भी कुछ ख्वाब हुआ करते हैं। हर कोई रो के दिखाने में जरूरी तो नहीं, खुश्क आंखों में भी सैलाब हुआ करते हैं। खुश्क आंखों में भी सैलाब हुआ करते हैं। और आपने आंखों की बात की तो मुझे भी एक शेर याद आ गया इस बात पे कि सिर्फ हाथों को न देखो, आंखें भी पढ़ो, कुछ सवाली बड़े खुददार हुआ करते हैं। ये जो पत्थर यूं ही रास्ते में पड़े रहते हैं, उनके सीने में भी शाकार हुआ करते हैं। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब, आप प्रोग्राम में शामिल हुए, और आते रहा कीजिए, हमें इंतजार रहेगा आपकी तरफ से। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। और जनाब अलर्ट है हमारे पास, एमटी खान रोड सुल्तानाबाद हबीब स्कूल के सामने इलाका मकी पानी बिजली ना होने की वजह से जनाब एहतजाज कर रहे हैं, जिसकी वजह से रास्ता बंद है, और पीआईडीसी से शाहीन कॉम्प्लेक्स की तरफ और जिना ब्रिज से सुल्तानाबाद पुरानी चौकी से माई कोलाची की तरफ ट्रैफिक को भेजा जा रहा है। एक और कॉलर है जनाब हमारे साथ, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मुस्तफा भाई, ठीक ठाक हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, हमारे साथ कौन कहाँ से है? मुस्तफा भाई सुधीर बात कर रहा हूँ कराची से। हाँ सुधीर साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्लाह का शुक्र मुस्तफा भाई। क्या सुनाएंगे? मुस्तफा भाई, जिंदगी के सवालनामे के सब सवाल लाजिम है, सब सवाल मुश्किल है। देने का आंखों से, बेख्याल हाथों से, तस्वीर बनाता हूँ, दायरे बनाता हूँ, या सवालनामे को घूरता ही जाता हूँ। या सवालनामे को घूरता ही जाता हूँ। तो आंखों पे एक समझ लो तो भाई, आंखों पे आपको याद आया था तो हमें भी याद आ गया। जी इरशाद, बिल्कुल बिल्कुल। कोई पूछता है क्यों है सिर्फ तेरी ये आंखें, जवाब देता हूँ रात सो ना सका। और अगर सुनाइए। हजार चाहूँ बीत तो ये ना कह सकूंगा कभी, रात रोने की ख्वाहिश थी रो ना सका। आपने कहा रात सो ना सका, सोने की बात की आपने, और आंखों पे बोला, जरा मिसरा पढ़िएगा दोबारा। कोई पूछता है क्यों है सिर्फ तेरी ये आंखें, जवाब देता हूँ रात सो ना सका। तो अब इसके ऊपर जब मेरा जवाब सुन लीजिए इसी एक शेर के ऊपर। खूबसूरत है आंखें तेरी, रात को जागना छोड़ दे, खुद ब खुद नींद आ जाएगी, तू मुझे सोचना छोड़ दे। बहुत शुक्रिया सुधीर साहब, और आपका कॉल करने का बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में शामिल होने का बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।
اور جناب ایک اور الرٹ ہے کہ نیشنل ہائی وے بمقام ریڈیو پاکستان جانب شاہ لطیف دونوں طرف علاقہ مکی پانی اور بجلی نہ ہونے کی وجہ سے احتجاج کر رہے ہیں اور ٹریفک کو منزل پمپ سے یونس چورنگی اور ملیل سے آنے والے ٹریفک کو قائد آباد برج کے نیچے سے داؤد چورنگی کی طرف بھیج رہے ہیں جناب. کال ہے جناب, دیکھتے ہیں کون کہاں سے. ہلو السلام علیکم مصطفیٰ صاحب. وعلیکم السلام جی, کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں صدیق بول رہا ہوں چوبیس کی مارکیٹ جلدی سے. جی صدیق صاحب. ہاں, آج مجھے امید نہیں تھی کہ آپ یہاں ہوں گے. اس کی کوئی خاص وجہ؟ اس کی خاص وجہ یہ کہ کل میں ڈاکٹر صاحب کا پروگرام دیکھ رہا تھا, قانون کیا کہتا ہے. تو کسی رسالت نے پوچھا تھا کہ آپ یہ سبھی فنڈ آپ کرتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, مصطفیٰ صاحب سعودی عرب گئے عمرہ کرنے, تو میں کر رہا ہوں. تو میں نے بولا اللہ واپس ماشاء اللہ دوبارہ چلے گئے یہ. نہیں ایسا پروگرام کیا ریکارڈ ہے. ہلو, اور جناب ان کی کال کٹ گئی. اور جناب فیس بک پر ہمارے ساتھ شامل ہوئے اسد ہستم صاحب, آپ نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور جناب آپ کی اسد صاحب اتفاق ہے کہ آج آپ کی شاعری میں نے پڑھنی تھی اور میں ساتھ لے کر آیا تھا, اسی سے آغاز کر دیتے ہیں اور اس کے بعد فراز کو بعد میں مکمل کریں گے. جناب سنا ہے تجھے بڑبڑاتے ہوئے, کہانی کسی کو سناتے ہوئے, کبھی اشک پلکوں سے لپٹے ہوئے, کبھی مطمئن مسکراتے ہوئے, کبھی اشک پلکوں سے لپٹے ہوئے, کبھی مطمئن مسکراتے ہوئے, تماشا یہ اکثر لگاتے ہو تم, تہے ظلمت شب جگاتے ہو تم. تماشا یہ اکثر لگاتے ہو تم, تہے ظلمت شب جگاتے ہو تم, تخیل کی دنیا میں رہتے ہو تم, زمانے پروں سے بتاتے ہو تم. کال ہے جناب, کال لے کے اس کو مکمل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو ہلو. اور جناب شاید آپ کو ہماری آواز پسند نہیں آئی. ہلو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی احمد خان بلوچ کراچی گربی سے. مصطفیٰ قریشی صاحب, آپ کو میں پیار سے السلام علیکم اور خوش آمدید کہتا ہوں. جناب بہت بہت شکریہ. ہاں جی, میں کچھ آپ کو سنانا چاہتا ہوں اگر اجازت ہو تو. جی ارشاد ارشاد. ہاں, یہ سرد سرد ہوائیں, یہ گرم گرم ایاغ, تیرے غموں کی قسم پھر بھی مل نہ سکا فراغ. شراب کہہ کے مجھے کیا پڑا دیا تو نے, کہ جل رہا ہے میرا دل, جل رہا ہے دماغ. کیا بات. ابھی تلک میرے سینے میں خون باقی ہے, لڑی بڑھاؤ کہ اب ٹمٹما رہے ہیں چراغ. کیا ٹمٹما رہے ہیں چراغ. جی, تیرے بغیر بھی مجھ کو سکون نہیں ملتا, تیرے قریب بھی آیا تو مل سکا نہ فراغ. تیرے قریب بھی آیا تو مل سکا نہ فراغ. جی. ان آندھیوں میں ہر ایک شے بکھر گئی گھر کی, نہ تجھ کو میرا پتہ ہے نہ مجھ کو تیرا سراغ. نہ مجھ کو تیرا سراغ. جناب تیرا وجود اندھیروں میں گم نہ ہو جائے, تو میری راہ میں روشن تو کر رہا ہے چراغ. میرے ندیم میرے بازو میں آ کے نہ رو, کہ زندگی سے مفر ہے نہ زندگی کو فراغ. چمک رہے ہیں دو بام میک دے کے سنا, مہک رہی ہے فضائیں
छलक रहे हैं अयाग। छलक रहे हैं अयाग। अयाग। जी, महक रही हैं फिजाएं, छलक रहे हैं अयाग। चलिए अहमद खान साहब, मैं आपसे एक गुजारिश करूं, आपका जी सर। इंतखाब तो बहुत अच्छा होने लगा है। अब कल से आप जब पढ़ेंगे तो आप 4 मिसरे जो है ना वो तैयार कीजिए, उसको दो 4-5 दफ़ा पढ़िए, और बजाय पूरी गज़ल या नज़म पढ़ने के आप 4-4 मिसरे करके रोज़ाना सुनाइए, तो और बेहतरी आएगी आपके पढ़ने में इंशाल्लाह ताला। पहले से तो बहुत बेहतर है, और इस बात पे आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आप मेहनत कर रहे हैं जनाब। बहुत शुक्रिया अहमद खान साहब कॉल करने का, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम, आपका सलाम सब तक पहुँच गया। जनाब असद साहब की शायरी शामिल कर रहा था असद हस्तम साहब। एक तेरी हस्ती अलग है जहाँ, यहाँ बस तमाशा हकीकत वहाँ, तेरा फ़लसफ़ा भी निराला बहुत, के हैं तेरी ज़द में ज़बान व मकान, छुपा है तू खुद में मगन, अजब धुने तेरी अजब है लगन, तख़य्युल तेरा फ़हम से बालातर, मगर फिर भी जाज़िब है तेरा सुखन में तेरे खुद कलामी का फ़न, कि जिससे हवीदा है सोज़े कुहन, यही सोज़े दिल खुद बखुद झूम कर बनाता है लफ्ज़ों को मश्क़ ख़तन। और जनाब असद साहब की शायरी बहुत लंबी, एक कॉल है जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन कहाँ से हमारे साथ? मैं फजल बात कर रहा हूँ, कराची मोमनाबाद। जी फजल साहब, जी आपको खुशामदीद कहेंगे। ये बताइए, कुछ सुनाएंगे आप हमें? कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह। जी इरशाद। किसी को अपने अमल का हिसाब क्या देते, सवाल सब गलत से जवाब क्या देते। हाँ सही। ख्याल जिसका था ख्याल में मिला मुझे, सवाल से जवाब सवाल में मिला मुझे, सवाल से जवाब सवाल से मिला मुझे। मैं सच कहूँगा और फिर भी हार जाऊँगा। मैं सच कहूँगा और फिर भी हार जाऊँगा, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। वाह। सितम शार से कह दो ना सितम शार से कह दो ना सताए मुझे, कभी ख्याल में भी भूल कर ना लाए मुझे, कभी ख्याल में भी भूल कर ना लाए मुझे। हमने आज प्यार का किस्सा मुकम्मल कर दिया, हमने आज प्यार का किस्सा मुकम्मल कर दिया, हम भी पागल हो गए उसे भी पागल कर दिया। हम भी पागल हो गए उसको भी पागल कर दिया। वाह सर, ये बस कोशिश है अपनी थोड़ी सी। आपका प्रोग्राम सुनते हैं लेकिन फर्स्ट टाइम कॉल किए और बहुत अच्छा लगता है आपका प्रोग्राम। आपकी बहुत मोहब्बत फजल साहब, और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप आइंदा भी हमारे साथ शामिल होते रहेंगे और अपना जो है ना वो शायरी लाते रहेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा फजल साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। अल्लाह हाफिज़। वालेकुम अस्सलाम। और जनाब जो बात करनी थी वो ये कि 10:25 और 1 घंटे तकरीबन 1.5 घंटे बाद जिस अजीम हस्ती की सालगिरह है, फिल्म की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम, एक कॉल है जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुस्तफा भाई क्या खैरियत है? जी मैं बिल्कुल खैरियत से। कौन कहाँ से हमारे साथ? मैं इरफान बात कर रहा हूँ बल्दिया से भाई, पहली मरतबा पहुंची है। जी इरफान साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको। क्या सुनाएंगे? अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्तफा भाई मैं ब्लाइंड हूँ, चारों के ये मजदूरों का जो प्रोग्राम है वो कितने बजे आता है भाई? आपकी मेहरबानी होगी बता देना। मैं चेक कर सकता हूँ जनाब, मुझे पता नहीं, इस बारे में इल्म नहीं है। अगर कोई ऐसा होगा तो नहीं, मेरे इल्म में नहीं है। अगर कोई ऐसा हुआ तो मैं ज़रूर आपको चेक करके ऑन एयर बता दूंगा जनाब। अच्छा, अभी मतलब इसी प्रोग्राम में बताओगे आप भाई? मैं चेक करूंगा फिर अगले प्रोग्राम में बता दूंगा, कल बता दूंगा आपको। अगर अभी बता सका तो अभी बता दूंगा, ठीक है? बस सर बता देना सर, अल्लाह पाक दिन अच्छे करे आपके। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।
اور جناب اب سے 1.5 گھنٹے بعد جس شخصیت کی سالگرہ ہے، پاکستان فلم انڈسٹری کا بہت بڑا نام محمد علی، جنہیں بھیا بھی کہا جاتا تھا، جنہیں علی بھائی بھی کہا جاتا تھا، سوشل ورکر بھی تھے۔ کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے۔ السلام علیکم۔ ہلو ہلو، اور جناب محمد علی صاحب کو شہنشاہ جذبات کے نام سے بھی یاد کیا جاتا تھا۔ 19 اپریل 1931 کو متحدہ ہندوستان میں رامپور کے رہنے والے تھے۔ اس کے بعد ہجرت کر کے پاکستان آ گئے۔ ریڈیو پاکستان حیدرآباد سے اپنے فنی سفر کا آغاز کیا، اور ان کا جو گھر حیدرآباد میں گاڑی کھاتے میں ہے، مجھے یہ سمجھ لیجیے آزاد حاصل ہے کہ میں نے وہ دیکھا، اور وہاں سے وہ جس راستے سے ریڈیو پاکستان جم خانہ کے سامنے، معذرت جم خانہ دیال داس کلب کے سامنے ریڈیو پاکستان ہے، وہاں آیا کرتے تھے۔ اس راستے پہ میرے خیال سے 10 منٹ کا راستہ ہے غالباً، پیدل آیا کرتے تھے۔ باحیثیت براڈ کاسٹر اپنی فنی زندگی کا آغاز کیا، اور 74 سال کی عمر میں وہ ہم سے جدا ہوئے۔ ایک کال ہے جناب۔ السلام علیکم۔ ہلو ہلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ مصطفیٰ بھائی، منیب سولنگی بات کر رہا ہوں اپنی شہر سے، خیرپور میرے سے۔ میں اپنے شہر میں گاؤں گیا تھا ہوں مصطفیٰ بھائی۔ ہاں مصطفیٰ بھائی، ڈیوٹی پہ گیا ہوں میں، ابھی آ رہا ہوں کراچی سے۔ مصطفیٰ بھائی آپ کو ویلکم کر رہا ہوں مصطفیٰ بھائی۔ بہت شکریہ جناب، کیا سنائیں گے؟ بس آپ کے پروگرام میں شرکت کی ہے میں نے مصطفیٰ بھائی، میں کو یاد کروں، آپ کی میں کراچی آ رہا ہوں، ڈیوٹی پہ گیا ہوں، اپنے شہر خیرپور میرے سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کی بہت محبت، اور خیرپور کو ہمارا سلام کہیے گا جناب۔ ویلکم ویلکم۔ بالکل ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے مصطفیٰ بھائی، ان ٹھنڈی ہواؤں کو ہمارا سلام کہیے گا، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا سولنگی صاحب۔ میں بہت اپنے شکریہ، شہر کو بھی سلام دے رہا ہوں مصطفیٰ بھائی۔ آپ کا سلام ان تک پہنچ گیا، بہت شکریہ جناب، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ کل آؤں گا کراچی، آج نکل رہا ہوں ضرور ضرور ضرور، بہت میں دعا کرو میرا سفر اچھا گزرے گا مصطفیٰ بھائی، انشاءاللہ اچھا گزرے گا۔ میں سارے سننے والوں کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آپ کا سلام سب تک پہنچ گیا جناب۔ خدا حافظ۔ اور جناب بڑا بورڈ سلیم ہمارے ساتھ شامل ہوئے، اپنے کا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سلیم صاحب، بہت دنوں بعد آپ تشریف لائے، اور شبانہ نور ہمارے ساتھ شامل ہوئی، آپ نے کہا سلام وعلیکم السلام، کیا کوئی شعر ہو جائے؟ جی شعر ہی ہو رہے تھے کہ بیچ میں کالز آ گئیں۔ پھر آپ کو پتہ ہے شبانہ کہ سب سے پاورفل آدمی حسن ہے، جو اپنی الرٹس لے کر آتے ہیں، تو پھر ہمیں پروگرام چھوڑ کے الرٹ کی طرف جانا پڑتا ہے۔ اور میں پڑھ رہا تھا احمد فراز کے چہرے پہ میرے زلف کو پھیلاؤ کسی دن، کیا روز گرجتے ہو برس جاؤ کسی دن، رازوں کی طرح اترو میرے دل میں کسی روز، رازوں کی طرح اترو میرے دل میں کسی شب، دستک پہ میرے ہاتھ کے کھل جاؤ کسی روز۔ پیڑوں کی طرح حسن کی بارش میں نہا لوں، پیڑوں کی طرح حسن کی بارش میں نہا لوں، بادل کی طرح جھوم کے گھراؤ کسی دن، بادل کی طرح جھوم کے گھراؤ کسی دن۔ کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی سر، وعلیکم السلام، محمد اسماعیل کیسی گنج سر سے سلام۔ وعلیکم السلام محمد اسماعیل صاحب، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کی لاکھ احسان، آپ کی دعا ہے، آپ تو ٹھیک ہو نا؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ کیا سنائیں گے آپ سنائیں گے نہیں، آپ کہیں گے کہ بس میں حاضری لگانے آیا تھا تاکہ مزدوری مل جائے، ایسا ہی ہے؟ جی حاضری لگاتے ہیں، لگی گئی میری، لیکن میں یہ کہتا ہوں خوشامد کے بغیر کہ آپ کی جو عقل مندی ہے، جو آپ کام کر رہے ہیں، جیسے پروگرام کر رہے ہیں نا، ہماری دل سے دعا بھی نکلتی ہے، اور میں کہتا ہوں سلام بھی میری طرف سے دوبارہ سلام، کہ آپ کو پتا ہے ایک تو نمبر ملتا نہیں ہے، دوسرا جب نمبر لگتا ہے اوروں کی بات کرتے ہیں، آپ سے نہیں۔ یہ چینل تو ہمارا اپنی ٹائم لی ہے سلسلے، لیکن جب کال آتی ہے تو آپ کی بڑی عقل مندی ہے، بیچ میں کوئی بھی بات ہوتی ہے چھوڑ کے کالر کی کال اٹھاتے ہیں، بڑا دل جیت لیتے ہیں آپ کی بہت محبت جناب، آپ کی خدا بہت کی محبت۔ قسم، آپ کی عقل مندی جو سمجھداری ہے نا، میری طرف سے آپ کو سلام ہے، خلوص ہے۔
चलिए समझदार, बड़े समझदार इंसान है और बड़ा ख्याल रखते हैं। नहीं तो नंबर नहीं मिलता है, बड़ी मुश्किल से नंबर मिला, बंद के नंबर साल खत्म हो जाती है, कोई उठाता नहीं है, तो बड़ा दुख होता है यार। मैंने कितनी कोशिश की जी, लेकिन मेरी ख्याल नहीं आप उठा। ठीक कह रहे हैं, लेकिन देखिए बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हमारी मजबूरी होती है। कुछ आरजेस को चलिए मैं ऑफर रुकी ये बात आपको बताता हूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा मोहम्मद इस्माइल साहब, कॉल ज़रा लंबी हो बड़ी जाएगी आपकी मेहरबानी, आपको सलाम, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। बहुत शुक्रिया जनाब, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़। देखिए जनाब, कोई भी आरजे हो उसके लिए उसके लिसनर जो हैं वो उसका असासा होते हैं और वो कभी भी अपने लिसनर्स को नाराज़ करने की कोशिश नहीं करता। अलबत्ता ऐसा ज़रूर होता है, अब जैसे इस वक्त एक कॉल आ रही है तो आप ये बात कर रहे हैं, बात मुकम्मल करेंगे तो आगे चलें। तो कई दफ़ा ये मजबूरियाँ जो प्रोग्राम के साथ हैं उसकी वजह से वो कॉल नहीं उठाता। जानबूझ के कोई आरजे भी कॉलर को नज़रअंदाज नहीं करता। कोशिश यही होती है हम सब आरजेस की जो प्रोग्राम करते हैं कि हम अपने कॉलर को ज़्यादा से ज़्यादा एंटरटेन कर सकें। कॉल है जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो। और हम पढ़ रहे थे अहमद फराज को, पेड़ों की तरह हुस्न की बारिश में नहा लो, बादल की तरह झूम के घिरा हो किसी दिन, गुजरें जो मेरे घर से तो रुक जाएं सितारे, गुजरें जो मेरे घर से तो रुक जाएं सितारे, इस तरह मेरी रात को चमकाओ किसी दिन। मैं अपनी सारी जवानी, मैं अपनी हर एक सांस उस रात को दे दूं, मैं अपनी हर एक सांस उस रात को दे दूं, सर रख के मेरे सीने पे सो जाओ किसी दिन, क्या रोज गरजते हो बरस जाओ किसी दिन। कॉल है जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन कहाँ से हमारे साथ? सर मैं गुलाम सलीम बोल रहा हूँ। जी गुलाम सलीम साहब, आपका क्या हाल है सर? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, क्या सुनाएंगे आप? सर आज आपको एक सिंगार सुनाऊंगा। जी सिंगार एक सुनाता हूँ आपको मैंने, जल्दी से। हाँ। तो सही ज़मीनी आसमान जो आहे तार हिकिड़ो, अर्श ते अजीब ॿियो पिरी पगदार हिकिड़ो, जनाब नबिन में नबी आहे सरदारनि जो सरदार हिकिड़ो, 50 मूं 5 कराई उहो थियो इकरार हिकिड़ो, सुणनि में सिद्दीक़ चए मिठो मंठार हिकिड़ो, 6 दिलबर दीदार हिकिड़ो, मुंहुं बजो मलाह ते। इसका मतलब भी बताइए जनाब। सर मतलब कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो उर्दू में नहीं आते ना। बाकी तो बोल रहे जमीनी आसमान जो आयदा तारीख, जमीन और आसमान का मालिक तो अल्लाह ही है। जनाब और अरशद अजीब फिरी पगदार हिकिड़ो, इन सब का मालिक एक रब है। जो अर्श की जो बात करते हैं ना, अरशद अजीब या फिरी पगदार हिकिड़ो, वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेराज पे गए ना जी, वो बोले मेराज पे एक ही गए और कोई नहीं गया जनाब, ये शर्फ सिर्फ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल है। बहुत शुक्रिया गुलाम रसूल साहब, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, तेरा कीजिए जनाब। सर एक फरमाइश। सर मैं फरमाइश नहीं देता, आप मुझे बता दीजिए, कोशिश करूंगा कल अगर पूरी कर सका तो। हाँ, आपको काफी हफ्ते बाद मैंने फोन किए, रमजान से पहले बात हुई थी हमारी आपसे। जी जी चलिए, अब आपकी कॉल लंबी हो गई सर, इसलिए मैं आपकी कॉल खत्म करूंगा। फरमाइश आप बताना चाहें तो बता दीजिए, मैं कल कोशिश करके पूरी कर दूंगा जनाब। सर ये नुसरत फतेहली की है उस्ताद की। चलिए मैं कोशिश करूंगा कल अगर कर सकूं तो किसी का यार ना विचरे जो है, हाँ किसी का प्यार ना विचरे, देश साडा दुख ना कोई। चलिए मैं देखता हूँ जनाब, होगा तो जरूर चलाऊंगा कल आपके लिए इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।
اور جناب سید محمد وقاص فیس بک پر ہمارے ساتھ شامل ہوئے، اپنا سلام لکھا، وعلیکم السلام۔ نذیر کھوسو ہمارے ساتھ ساجد سبیرانی کے نام سے، آپ بہت دنوں بعد آئے، اپنے سلام لکھا، وعلیکم السلام۔ اور ابھی جو کال چل رہی تھی وہ بہت لمبی ہوئی جناب، اور اکثر اس طرح کی کال سے دوسرے سننے والے جو ہیں وہ بور ہو جاتے ہیں، اس لیے میں کال کرنے والے کالر سے کہتا ہوں کہ بات کو مختصر رکھیے، شعر و شاعری تک محدود کیجیے، اپنا جو سنانا چاہتے ہیں وہ سنائیے اور دوسروں کو موقع دیجیے جناب پروگرام میں شامل کر رہا ہوں۔ اب بات محمد علی صاحب کی ہوئی تھی، تو محمد علی صاحب پر فلمایا ہوا ایک بہت خوبصورت گیت بھیگی ہوئی آنکھوں کا کاجل، آپ کی حسین سماعتوں کے نام کر رہا ہوں، اور پھر ہم فیس بک پر آپ کے ساتھ رہیں گے۔ بھیگے ہوئے اور ہم بات کر رہے تھے محمد علی صاحب کی، کہ محمد علی صاحب نے اپنی فنی زندگی کا آغاز ریڈیو پاکستان حیدرآباد سے کیا، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ محمد علی صاحب جو ہیں وہ اس دنیا پر چھا گئے، یعنی فن کی دنیا پر چھا گئے۔ شہنشاہ جذبات، علی بھائی اور بھیا کے نام سے مشہور رہے، سوشل ورک، ایز اے سوشل ورکر بھی ان کو جانا جاتا ہے۔ زیبا بیگم سے انہوں نے شادی کی، اور بچوں میں ایک بچہ ان کا رامپور میں پیدا ہوئے، اس کے بعد پاکستان ہجرت کر کے آ گئے، اور پھر ان کے والد صاحب جو ہیں مولانا سید مرشد علی ایک اسلامک اسکالر تھے، انہوں نے جناب والا مائیگریٹ کیا رامپور سے روہتک، اور روہتک سے حیدرآباد سندھ سے پھر کچھ عرصے کے لیے ملتان چلے گئے، اور ملتان جانے کے بعد جو ہے وہ وہاں سے پھر حیدرآباد آ گئے اور اپنی فنی زندگی کا آغاز کیا۔ اس کے علاوہ تعلیم بھی انہوں نے اپنی حیدرآباد سے مکمل کی، اور حیدرآباد میں بی اے انہوں نے کیا سٹی کالج حیدرآباد سے۔ مجھے یہ اعزاز رہا کہ میں نے یہ تمام جگہیں ان کی دیکھی اپنے حیدرآباد میں جب میرا قیام تھا ان دنوں میں۔ ریڈیو پاکستان حیدرآباد سے بحیثیت براڈ کاسٹر 1956 میں اپنی کیا کہتے ہیں فنی زندگی کا آغاز کیا، اور اس وقت آپ کے بھائی ارشاد تھے جو کہ بحیثیت ڈرامہ آرٹسٹ کام کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ بھاولپور ریڈیو اسٹیشن چلے گئے، اور اس کے بعد ریڈیو پاکستان کراچی میں آ گئے۔ ریڈیو پاکستان کراچی میں آنے کے بعد ذوالفقار علی بخاری صاحب جو کہ اس وقت ڈی جی تھے ریڈیو پاکستان کے، ان کے ساتھ انہوں نے محمد علی صاحب کے اوپر دست شفقت رکھا، اور پھر لوگوں نے یہ دیکھا کہ آہستہ آہستہ محمد علی صاحب نے فلمی دنیا میں اپنا نام بنانا شروع کیا۔ آپ نے فلم سے آغاز کیا، کریم فاضلی کی فلم تھی چراغ جلتا رہا، 1962 میں یہ فلم ریلیز ہوئی، اور اس میں آپ نے اس کا پریمیئر فاطمہ جناح نے کیا تھا، اور اس میں آپ بحیثیت ولن جو ہے وہ شامل ہوئے تھے، یا اپنے اداکاری کے جوہر دکھائے تھے۔ اس کے بعد یہ سفر چل نکلا، اور پھر جب یہ سفر چل نکلا تو آہستہ آہستہ وہاں تک پہنچا کہ انہیں شہنشاہ جذبات کے نام سے کیا کہتے ہیں نوازا گیا، نام دیا گیا ان کو شہنشاہ جذبات کا۔ اس کے علاوہ جناب نگارہ ایوارڈ آپ نے 8 کے قریب تقریباً نگارہ ایوارڈ حاصل کیے۔ جناب یہ گانا اپنی اختتام کو پہنچا، اور اپنے سننے والوں کو بھی اپنے ساتھ لیتے ہیں۔ کالر ہمارے ساتھ، دیکھتے ہیں کون کہاں سے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں کراچی سے بات کر رہا ہوں، فرسٹ ٹائم آپ کے پروگرام میں آیا ہوں۔ ندیم مستحسن نام ہے۔ ندیم مستحسن؟ جی سر۔ جی ندیم صاحب، بس آپ کا پروگرام ایک دو بار میں نے، اور میری بہن ہی سنتی تھی۔ اچھا۔ آج میں اتفاق سے انہیں کے گھر پہ آیا ہوا تھا، تو میں کہنے بھیا آج آپ کی کال ملا دیتے ہیں۔ چلیے، آپ کی بہت محبت جناب کہ آپ نے ایک دو بار میں نے سر، میں معذرت چاہتا ہوں، ایک دو بار میں نے آپ کے پروگرام سنے، مجھے بڑے پسند آئے، کہ میں نے کہا چلو انشاءاللہ کوشش کریں، لیکن ٹائم نہ ہونے کی وجہ سے میں سمجھ سکتا ہوں کہ آج کل ظاہر ہے وقت جو ہے وہ 24 گھنٹے ایک دن میں کم
हाँ सर, आपका नाम सॉरी नाम मुस्तफ़ा है ना? जी मुस्तफ़ा कुरैशी जनाब, आरजे मुस्तफ़ा कुरैशी। ये वो तो नहीं पंजाबी फिल्मों का हीरो सर? नहीं वो नहीं। अच्छा नदीम साहब बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में शामिल हुए। कुछ सुनाना चाहते हैं तो इरशाद। हाँ सुनाएंगे, क्यों नहीं सुनाएंगे जी क्योंकि यादें हैं तो सीता जी की, तो सुना देंगे। तो जी इरशाद। क्या ख्याल है आपका? एक तो वो है मेरी मुस्कुराहट के पीछे हजारों गम, मेरी मुस्कुराहट के पीछे हजारों गम है, मेरी आंखें अंदर से पूर्णम है, मेरी आंखें पूर्णम है, अंदर से पूर्णम है, अंदर से पूर्णम है, पीछे मुड़ के देखता हूँ तुझसे गम ही गम है, पीछे मुड़ के देखता हूँ तुझसे गम ही गम है। परवीन शाकिर के चंद शेर थे जिसमें से एक उनकी शेर को शायरी को मैंने कंपोज किया था। तेरा घर और मेरा जंगल भीगता है साथ साथ, कैसी बरसाते हैं कि बादल भीगता है साथ साथ, लड़कियों के दुख अजब है होते हैं सुख उनसे अजीब, हंस रही है और काजल भीगता है साथ साथ। जी जनाब। ये मैंने कंपोज भी की थी। मैं दरअसल कराची में भी आया हूँ तो 4-5 साल हुआ, अबाउट 37 ईयर रहा हूँ। चलिए नदीम साहब, बात जरा लंबी हो जाएगी, हम मुख्तसर रखते हैं बात को। मुझे नहीं पता आपका कितना टाइम लिमिट होता है आपका? जी मेरा टाइम लिमिट ऐसा कोई नहीं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि बात जब हम शायरी की हद तक महदूद रहें और दूसरी बातों से इज्तनाब करें तो नहीं इंशाल्लाह आई एम सॉरी अगर मेरी तरफ से हो। नहीं ऐसा कुछ भी नहीं। आपने शायरी सुनाई और अच्छी सुनाई। मैं गुजारिश करूँगा अगली दफ़ा भी आप अच्छी शायरी के साथ प्रोग्राम में ज़रूर शामिल हो जाइएगा हमारे साथ। इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। बहुत अल्लाह हाफिज़। और जनाब मैंने अभी गुजारिश की थी तमाम सुनने वालों से, तमाम देखने वालों से कि बराए मेहरबानी अपनी कॉल को मुख्तसर रखा करें ताकि दूसरों को मौका मिल सके। अगर तुम दिल हमारा लेके पछताए तो रहने दो, अगर तुम दिल हमारा लेके पछताए तो रहने दो, न काम आए तो वापस दो, जो काम आए तो रहने दो, न काम आए तो वापस दो, जो काम आए तो रहने दो। मेरा रहना तुम्हारे दर पे लोगों को खटकता है, मेरा रहना तुम्हारे दर पे लोगों को खटकता है। अगर कह दूं तो उठ जाओ, अगर कह दो तो उठ जाओ, जो रहम आए तो रहने दो। जी जनाब, मुस्तर खैराबादी हमारे साथ हैं। कहीं ऐसा न करना वस्ल का वादा तो करते हो, कहीं ऐसा न करना वस्ल का वादा तो करते हो, कि तुमको फिर कोई कुछ और समझाए तो रहने दो, कि तुमको फिर कोई कुछ और समझाए तो रहने दो। कॉल जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। मुस्तफ़ा भाई कैसे मिजाज है आपकी? ठीक है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए शेर अली कैसे हैं? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह का करम है, बिल्कुल ठीक हूँ। बहुत दिनों बाद तशरीफ लाए। जी बिल्कुल मुस्तफ़ा भाई 10 दिन के लिए कहीं पे गया था और आखिरी रमजान के जो आखिरी अशर होता है ना, और इसके बाद की ईद में आप लोग मैंने सुन लिया था, लेकिन बस मौका नहीं मिला कॉल करने। अच्छा चलिए, क्या सुनाएंगे आज? सर ये गजल की तरह अशार मुझे याद है, मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। जी इरशाद। देखिए, लुत्फ देने लगी कमी उसकी, लुत्फ देने लगी कमी उसकी, अब जरूरत नहीं रही उसकी, अब जरूरत नहीं रही उसकी। वाह वाह वाह। देखिए जीत किसकी होती है, देखिए जीत किसकी होती है, वक्त मेरा है और घड़ी उसकी, वक्त मेरा है और घड़ी उसकी। वाह हाँ अच्छा है। मैं अंधेरे में भी दिखाई दिया, मैं अंधेरे में भी दिखाई दिया, मैं अंधेरे में भी दिखाई दिया, मुझसे बढ़ती थी रोशनी उसकी। हाँ क्या बात है, क्या बात है। और मैं तो गम में भी मुस्कुराता हूँ, मैं तो गम में भी मुस्कुराता हूँ, भूलती ही नहीं हंसी उसकी। हाँ क्या बात है, भूलती ही नहीं हंसी उसकी। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। वो तो अच्छा हुआ मैं बोल पड़ा, हाँ वो तो अच्छा हुआ मैं बोल पड़ा, जान लेवा की खामोशी उसकी। हाँ
بولتے کیوں نہیں یہ خاص آپ بولتے کیوں نہیں آبلے پڑ گئے زبان میں کیا والا صاحب جناب ہاں بولتے کیوں نہیں میرے حق میں آبلے پڑ گئے زبان میں کیا ہاں جی تو یہ بھی کہہ رہے کہ میں تو غم میں بھی مسکراتا ہوں بولتی کیوں نہیں کیوں کی اور وہ تو اچھا ہوا میں بول پڑا جان لیوا تھی خاموشی جان لیوا تھی خاموشی اس کی جناب مصطفیٰ بھی آپ سے ایک بات پوچھنی تھی آپ کے پاس ٹائم مختصر ہے لیکن آپ مجھے صرف ایک بات کی وضاحت دیجیے یہ ایک غزل ہے آپ نے شاید سنا ہوگا گنگناتے ہوئے آنچل کی ہوا دے مجھ کو یاد ہے آپ کو گنگناتے ہوئے آنچل اگلا مصرع پڑھیے میں پڑھنے والا ہوں میرے پاس ریکارڈنگ ہے اس ریکارڈنگ میں انہوں نے کہا کہ انگلیاں پیر کے بالوں میں چلا دے مجھ کو تو یہ بالوں میں چلا دے یا باہوں میں چلا دے مجھ کو انگلیاں پھیر کے بالوں میں بالوں میں جی بالوں میں اچھا بس یہ کنفرم کیا ان شاء اللہ میں آپ کو یہ سنانے والا ہوں اوکے دفعہ چلیے بہت شکریہ اللہ حافظ اور جناب محمد خان صاحب ہمارے ساتھ شامل ہوئے آپ نے کہا السلام علیکم وعلیکم السلام اور فیس بک پہ شامل ہوئے محمد خان صاحب ایک کالر اور ہیں جناب دیکھتے ہیں کون کہاں سے السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام آپ ذرا زور سے بات کریں گے ہاں مصطفیٰ بھائی کیا حال ہے اللہ کا شکر جی کون کہاں سے ہمارے ساتھ محمد اجمل شیرشاہ سے جی محمد اجمل صاحب جناب خیریت ہے نا جی خیریت ہے کیا سنائیں گے آپ ہے ایک چھوٹا سا سنا دیتے ہیں اگر آپ کی اجازت ہو تو جی ارشاد ہلو رنجشوں کے عالم میں تیری خواہش جو پال رکھی ہے رنجشوں کے عالم میں تیری خواہش جو پال رکھی ہے بھوک سے مرتا ہے وہ غریب جس نے عزت سنبھال رکھی ہے بس یہی تھا چلیے نا بہت شکریہ اپنا بہت خیال رکھیے گا اجمل صاحب اللہ حافظ اور جناب اجمل صاحب ہمارے ساتھ تھے اور چونکہ آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی تھی اس لیے مجھے تھوڑی سی مشکل ہوئی آپ کی بات سمجھنے میں ایک اور کالر جناب دیکھتے ہیں کون کہاں سے السلام علیکم السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جی کون کہاں سے ہمارے ساتھ جناب علی عرض کر رہی ہوں مسز علی کراچی سے جی مسز علی کیا لے کر آئی ہیں آج آپ ہمارے لیے بس ہم تو آپ کے لیے علامہ اقبال کو لاتے ہیں کیونکہ علامہ اقبال ہی آپ کو سوٹ کرتے ہیں اتنے پیارے سے پیارے سے مصطفیٰ قریشی صاحب کو بردبار مطمئن مزاج جس قدر سکون دنوں کو گرمانے والے دنوں کو سکون اور اطمینان بخشنے والے سب سے پہلے تو بہت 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 عید مبارک خیر مبارک آپ کو آپ کے تمام لواحقین کو تمام اہل و عیال کو تمام لسنرز کو تمام بہت پیارے پیارے محبت کرنے والے کالرز کو بہت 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 ہی مبارکباد اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری نعمتوں سے نوازے اور بلائے ناگہانی آسمانی سے آپ کو اور آپ کے تمام پیاروں کو تمام محبت کرنے والوں کو محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمتوں پر خاص عطا فرمائے آپ کی بہت محبت کہ آپ اتنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھتی ہیں اور اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا سنائیں گی کیا یہ بتائیے آپ سب لوگ میرے سناؤں گے علامہ اقبال کو علامہ اقبال کو اب آپ نے کہا کہ جی بردبار تو پہلے تو اس کا جواب دوں کہ بڑوں کی دیکھ کر دنیا بڑا ہونے سے ڈرتا ہے وہ کیا ہے میرے اندر ایک معصوم سا بچہ بڑوں کی دیکھ کر دنیا بڑا ہونے سے ڈرتا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہر انسان کے اندر بہت معصوم سا پیارا سا بچہ اور بچی ہوتے ہیں اور آپ تو واقعی بہت معصوم ہے لیکن آپ اتنے زیادہ مطلب یہ کہ سمجھ لیجیے پرسکون لوگوں کو دلوں کر رکھتے ہیں تو میں جو وہ پھول آپ نے چلایا ہوا نا بردباری کا وہ مجھے بہت پسند ہے دیکھیے بے حد پسند ہے پرسکون کہہ رہا ہے موج دریا سے سمندر کا سکوت ایسا ہی کچھ ہے جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے اب پتہ نہیں میں باظرف ہوں یا نہیں بس اتنا کہوں گا کہ راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا
ہاں اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا انگنت صدیوں کی تاریخ بہیمانہ طلسم ریشم و اطلس و کم خواب میں بنوائی ہوئی سبحان اللہ جا بجا کوچا و بازار میں بکتے ہوئے جسم خیر بات نکلے گی تو دور تلک جائے گی آپ جو سنا رہی تھی وہ سنائیے جی جی میں سارے مقصد کو چل رہی تھی آپ کے لیے جی ارشاد انہیں کو لاتی میں تو آپ کے لیے جی آپ کے سایہ شان میرے نزدیک تو وہی ہیں آپ کی بہت محبت یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دنیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی دو عالم سے کرتے ہیں بیگانہ جن کو دو عالم سے دو عالم سے کرتے ہیں بیگانہ نہیں سر دو نہیں عالم میم سے کرتے ہیں دو عالم سے بیگانہ کرتی ہے دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی آشنائی یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے آپ آگے پڑھیے آپ آگے پڑھیے آپ آگے پڑھیے بس تھوڑا سا تو یہ ہے کہ میں ذرا بھٹک گئی ہوں نہیں ایسا نہیں اگر اجازت دے تو میں پڑھوں یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی دو عالم سے بیگانہ کرتی ہے دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی خیابہ میں منتظر ہے لالا کب سے قبا چاہیے اس کو خون عرب سے کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا انہی کی جگر میں نظر میں جگر میں انہی کی میں تھوڑا سا بھول گیا لیکن بہرحال یہ کیا آپ کی بہت محبت کہ آپ یہ لے کر آئیں اور یہ جو آپ نے پڑھی جی یہ جو پڑھی آپ نے یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے یہ طارق کی دعا ہے غالباً طارق کی دعا اگر میں غلط نہیں تو طارق کی دعا ہے اور یہ میرے پیارے بہت پیارے جتنے میرے جوان ہیں معزز جوان ہیں میرے دفاع کرنے والے ہمارے پیارے پاکستان کے ہمارے جنت نظیر پاکستان کے ان کے لیے خصوصی طور پر ہے اور میری طرف سے بھی دعا ہے یہ سب ان کو بھی تحفہ ہے جی بالکل بہت شکریہ مسز علی آپ پروگرام میں شامل ہوئی آپ کی بہت محبت کہ آپ ہمارے ساتھ اپنی دعائیں اور اپنی شاعری بانٹتی ہیں آپ کے ساتھ ہیں ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ بہت شکریہ آپ کی بہت اپنا بہت خیال رکھیے گا جناب اللہ حافظ اللہ حافظ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور جناب محمد خان ایک دفعہ پھر ہمارے ساتھ شامل ہوئے فیس بک پہ کہا جناب آپ کا شو ساحل کنارے سننے میں جو مزہ ہے جیسے سوات میں یہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا آخری لفظ غالباً سوات کہنا چاہ رہے ہوں گے جناب ایک اور کال ہے جناب دیکھتے ہیں کون کہاں سے السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام کون کہاں سے ہمارے ساتھ جی سر میں اسد احمد اورنگی ٹاؤن کراچی اسد صاحب آپ اگر اپنا ریڈیو بند نہیں کریں گے تو مجھے آپ کی کال کاٹنی پڑ جائے گی میری گزارش ہے کہ ریڈیو بند کر دیجئے پہلے سر ریڈیو تو بند ہے سر آپ کی آواز کی گونج آ رہی ہے جی سر ابھی جی جناب آپ بات کیجیے میں بالکل ٹھیک ہمارے پاس صرف 1 منٹ ہے اسد صاحب اگر آپ جلدی سے اپنی بات مکمل کریں تو بہت مشکور رہوں گا ٹھیک ہے سر میری طرف سے تمام والے لیسن جو آپ کے ہیں میری طرف سے سب کو سلام سر اس کے بعد میرے پاس چند پنجابی کے اشعار ہیں اگر آپ کہیں تو میں سنا دیتا ہوں جی ارشاد دال دوست پر دیکھ چلے کسی اور کو دوست بنامی نہ اگر خواہش ہوئے میرے ملت دی خط لکھ بھیجی شرمانی نہ اولے دے کے لکھ کسی غیر دے ہاتھ پڑھانی نہ زندگی رہی تے ملوے سا مر گیا تے پیار پلانی نہ جی سر بس یہی اب اس کا مطلب بھی تو سمجھائیے سننے والوں کو سر جی مطلب یہ ہے اس کا کہ میں پردیس جا رہا ہوں کسی اور کو دوست بنانا نہیں اگر خواہش ہو میرے ملنے کی تو خط لکھنا شرمانا نہیں اکیلے بیٹھ کے لکھنا کسی غیر کے سامنے جو ہے پڑھنا نہیں اگر زندگی رہی تو مل جائیں گے اور اگر مر گئے تو پیار بلانا نہیں
ہاں کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ اسد صاحب, آپ کی بہت محبت کہ آپ نے اتنے اچھے طریقے سے ہمیں بھی سمجھایا. اپنا بہت خیال رکھیے گا جناب, اور پروگرام میں شامل ہونے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور مسز علی لے کر آئی تھی ہمارے لیے شاعر مشرق کو یہ طارق کی دعا جناب, جو تھوڑی سی مجھے بھول گئی تھی درمیان سے, وہ آپ کے سماعتوں کی نظر کروں گا. یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی. دو عالم سے بیگانہ کرتی ہے دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. نہ شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. قیابہ میں ہے منتظر لالا کب سے, قبا چاہیے اس کو خون عرب سے. کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا, خبر میں نظر میں انہی کے جگر میں, خبر میں نظر میں اذان سحر میں. طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو, وسوز اس نے پایا انہی کے جگر میں. کشاد در دل سمجھتے ہیں اس کو, ہلاکت نہیں موت ان کی نظر میں. دل مرد مومن میں پھر زندہ کر دے, وہ بجلی کی تھی نعرہ لا تذر میں. عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے, نگاہ مسلمہ کو تلوار کر دے. ایک آخری کال لیتے ہیں جناب, دیکھتے ہیں کون کہاں سے, اور پھر اس کے بعد پروگرام کا اختتام کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مصطفیٰ صاحب, محمد خان, کراچی, نازو آباد نمبر 4. محمد خان صاحب, آپ کے پاس صرف 30 سیکنڈ ہیں, جلدی سے بتائیے کیا سنا رہے ہیں. بس میں یہ سنا رہا ہوں کہ آپ کے لیے کہوں کہ دل جلے ہیں آپ یا دل عاشق ہے آپ, جب کوئی آپ کا پروگرام سنے تو میں کہتا ہوں اگر وہ کالر بھی ہوگا تو وہ خاموش لسنر بن جائے گا, اگر کامنٹس کرنے والا ہوگا وہ بھی خاموش لسنر بن جائے گا, کیونکہ آپ کا پروگرام جو خاموش بیٹھ کے فیملی کے ساتھ سننے میں مزہ ہے نا, وہ شاید کال ملا کے یا کامنٹ لکھنے میں اتنا مزہ نہیں آتا ہوگا. چلیے بہت محبت آپ کی بہت محبت جناب محمد خان صاحب. معذرت کروں گا, میرے پاس وقت کی بہت کمی ہے اور میرا آپ کے ساتھ 1 منٹ کا ہے. چلیے بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اور جناب جہاں تک دل جلے ہونے کے تعلق ہے تو دل تو ہر ایک کا عمر کے کسی نہ کسی حصے میں جلی جاتا ہے. محسن ہمارا ہمارے ساتھ فیس بک پر شامل ہوئی. محسن بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں پہلی دفعہ آئیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کے آخری لمحات ہیں اور آخری لمحات میں صرف اتنا کہوں گا, رنگ و رس کی ہوس اور بس, مسئلہ دسترس اور بس. اور یہ ایک شعر ہم سب کو یہ سکھانے کے لیے کافی ہے کہ ہم کس راستے پہ جا رہے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا جناب. چلتے چلتے آپ سے صرف اتنا کہوں گا کہ خوشیاں بانٹیے, خوشیاں بانٹنے کے نئے طریقے کشید کیجیے. اپنے میزبان مصطفیٰ قریشی کو اجازت دیجیے, بشرط زندگی کل پھر آپ سے اسی وقت ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.